نجکاری کے خلاف سول ایویشن کے احتجاجی ملازمین انتظامیہ کے نشانے پر ہیں۔ ایئرپورٹ مینیجر لاہور ریاض الدین اپنے ہی عملے کے خلاف سرگرم ہیں۔ مزید جانتے ہیں نبیل ملک سے۔ نبیل بتائیے گا یہ کیا معاملہ ہے؟ جی بالکل، جمعرات کو جو ہے وہ سول ایویشن کے ملازمین کی جانب سے لاہور ایئرپورٹ پر جو ہے وہ احتجاج کیا گیا، کیونکہ محکمے کی جو ہے وہ نجکاری کی جا رہی ہے، جس کو کہ ملازمین نے کہا کہ وہ بالکل قبول نہیں کرتے۔ اور یہ سارے صورتحال پر ایکشن لیتے ہوئے لاہور ایئرپورٹ کے جو مینیجر ریاض الدین، انہوں نے 120 احتجاجی ملازمین کی لسٹیں جو ہیں وہ ہیڈ آفس کراچی بھجوائی ہیں، جہاں سے چیف ہیومن ریسورس آفیسر جو ہیں سمیر سعید، ان کی جانب سے ان تمام ملازمین کو شو کاز نوٹسز جاری کیے گئے ہیں۔ ان سے وضاحت طلب کی گئی ہے کہ انہوں نے منع کرنے کے باوجود احتجاج میں حصہ کیوں لیا ہے، احتجاج میں شرکت کیوں کی ہے، اب ان کو جو ہے وہ جواب جمع کروانے پڑیں گے۔ اگر تسلی بخش جواب جمع نہ کروائے تو ان تمام ملازمین کے خلاف جو ہے وہ سخت ترین محکمانہ کارروائی بھی عمل میں لائی جائے گی۔ نبیل ملک، شکریہ۔